मानसरा से आए हुए या इस्लामाबाद से आए हुए जितने भी एक इज़हार हमदर्दी या इस बच्ची एक शहीद जो हमारी कत्ल हुई थी प्राइवेट हॉस्टल में, उसका कातिल अभी तक गिरफ़्तार नहीं हुआ, तो उसके लिए यहाँ पे हम इकट्ठे हुए हैं प्रोटेस्ट करने के लिए। हमारा पुरअमन एहतजाज है, हम ना कोई रोड ब्लॉक करते हैं, ना कोई बदअमनी करते हैं और ना किसी इंतज़ामिया को मुश्किल में डालते हैं, लेकिन हमारा ये एहतजाज है और अभी तक उसका कातिल पकड़ा नहीं गया। हालांकि CCTV उसकी मौजूद है, फिंगर प्रिंट्स भी होंगे, पुलिस ने उठाए होंगे, तो अभी तक। और ये बात मैं वाज़ेह करता जाऊँ कि 2 माह के लगभग, ये 19 तारीख को 2 माह हो जाएंगे और आज हमें, यानी ये मैं अभी छुपाऊंगा नहीं, बात मीडिया के सामने बोलूँगा। मुझे रमना थाने के SHO साहब टीपू जिनका नाम है, हमें दिन को कॉल की कि आप इधर आ जाए जी, आपका वो मुल्ज़म मुजरम जो है पकड़ा गया। हम वहाँ पे, मैं और मेरा भतीजा जो इस केस का मुद्दई है, जैद खान, ईमान अफरोज़ का भाई है, वहाँ पे हम पहुँचे। ये सारी लेडीज़ जो अभी हमारी गाड़ियों से उतर के यहाँ पे शरीक हो गई आपके प्रोटेस्ट में, इनको रास्ते में या पीछे घर में छोड़ के जो मुश्किलात से जी इधर आई हैं इतने दूर दराज इलाके से, हम वहाँ पे पहुँचे तो हमें वहाँ पे वेट कराया गया कि SSP साहब ख़ुद अभी ब्रीफिंग करने वाले हैं, फिर मीडिया पे भी वो देंगे। फिर हम वहाँ से उठे के चलें, जो हमारे प्रोटेस्टर वहाँ से आ रहे हैं, घर वाले बच्चियाँ हैं, जो लोग हमारे गांव के, इनको थोड़ा ब्रीफ कर लें या इनको रिसीव कर लें। फिर हमें कॉल आई जी, अभी भी मेरी कॉल, मुझे दोबारा कॉल आई है कि आप चले जाएं जी CIA पुलिस स्टेशन I-9 में। हम वहाँ पे गए अभी, मैं और मेरा भतीजा, ये बाकी लोग अपने यानी ढूंढते ढूंढते यहाँ पे पहुँचे। वहाँ पे हमें गेट पे इंटर भी नहीं होने दिया। टीपू से बात कराएं जी, SHO से हमने बात कराई, स्पीकर खुला था, उस पे टीपू साहब फरमा रहे थे कि इनको उधर वेटिंग में बैठाओ। ये वहाँ पे, यानी हम प्रोटेस्ट में ना आ सकें, यहाँ पे जो मुद्दई है, अगर वो पकड़ा गया है, मैं अभी दोबारा यहाँ से कॉल की है, ये टाइम ड्यूरेशन आप देख रहे हैं यहाँ पे खड़े होके, मैंने कहा अगर पकड़ा गया है तो यहाँ पे यार सारे प्रेस वाले यहाँ पे आके ब्रीफिंग आप दे दें। यानी कि उनसे बात हुई है, हमारा फिर भी मुतालबा है, ये अभी भी हमें मिसगाइड करने के लिए 2 माह हमें मिसगाइड करते रहे। पहले भी हम नहीं बोले हैं, ना मीडिया पे कोई ये बात हमने दी है, इन्होंने नहीं बोला है कि मीडिया पे बात दी तो आपका केस ख़राब होगा, वार्डन के ख़िलाफ़ बोले तो आपका केस ख़राब होगा, और CCTV की फुटेज आपने अगर आउट की तो आपका केस ख़राब हो जाएगा, मुल्ज़म हमसे छुप जाएगा। अब तक 2 माह के लगभग, यानी 2 दिन कम है, अभी 3 दिन, 19 तारीख को 2 माह पूरे हो जाएंगे, तो अभी तक मुल्ज़म गिरफ़्तार भी तो नहीं हुआ, केस हमारा रास भी तो नहीं हुआ। अब अगर ख़राब होता है तो ख़राब हो जाए, लेकिन ढूंढना इन्होंने ही है। हमारी कंप्लेन हमने फिर भी पुलिस से ही ये चीज़ हमने लेनी है। हम पुरअमन एहतजाज फिर भी करेंगे और मीडिया पे आवाज़ फिर भी उठाएंगे। ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हमें इंसाफ दिलाने में जो मीडिया आप रोल अदा कर रहे हैं, आपका मैं बहुत मशकूर हूँ। और इंशाअल्लाह आइंदा भी, ये अगर गिरफ़्तार हो गया तो आके ब्रीफिंग दे यहाँ पे, अगर नहीं हुआ तो आइंदा के लिए भी कॉल। हम ये औरत मार्च वाली जितने भी लेडीज़ यहाँ पे हैं, बच्चियाँ यहाँ पे हैं, मैं इनका भी मशकूर हूँ, इनके साथ मिल के पुरअमन एहतजाज की हम दोबारा के लिए भी कॉल इंशाअल्लाह करके जाएंगे यहाँ से। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप जितने लोगों ने भी हमारा साथ दिया, मीडिया वालों ने भी। हैं कि उन्हीं औरतों को ब्लेम भी किया जाता है, उनके किरदार पर सवाल उठाए जाते हैं और हर तरीके से इसमें से फ्लॉज या लूप होल्स या उनके खिलाफ नैरेटिव बिल्डिंग करना, उनको साइलेंस करना, पुलिस का रवैया जैसे लोगों ने आउटलाइन किया देख लें, इस्लामिक यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया का रवैया देख लें, तमाम जिन लोगों को इस पर अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए वो इस चीज़ में मसरूफ़ हैं कि वो उस लड़की की आवाज़, उसकी फ़ैमिली की आवाज़ साइलेंस करें और इस वाक़े को दबाएँ। तो हमें लगता है कि ये आपकी बहादुरी है और जो आपने इंसाफ की अपील की है वो सिर्फ ईमान के लिए नहीं बल्कि तमाम उन लड़कियों के लिए जो पिदर शहाना जबर और जुल्म का शिकार बनती हैं इस माशरे में।
اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بات کرنی پڑے گی کہ یہ صرف آئسولیٹڈ انسیڈنٹس نہیں ہیں جیسا ایمان کے ساتھ کیا گیا ہے. یہ افسوسناک ایک چیز ہے اس معاشرے کے بارے میں کہ یہ نظام ایسی چیزیں پرپیچویٹ کرتا ہے. کیسے کرتا ہے؟ کیوں ہم یہ چیز نظام پہ بلیم کرتے ہیں؟ کیونکہ پچھلی دہائیوں سے آپ نے ہمارے کیمپسز کو جمعیت جیسی یا تو تنظیموں کے حوالے کیا ہوا ہے، یا تو آپ نے صرف ایڈمنس کی منافع خوری کے لیے اور نجکاری کے لیے تعلیمی اداروں کو صرف پروفیٹیرنگ کے لیے اور اسٹوڈنٹس کو ایز کنزیومرز آپ دیکھتے ہیں. اور ادھر جو بچیوں کے ساتھ ہوتا ہے، ہراسمنٹ ہوتی ہے، اس قسم کی کلنگز ہوتی ہیں اسٹوڈنٹس کے ساتھ، جو بھی ادھر ہوتا ہے انفورس ڈسپیرنسز کے آپ معاملات دیکھ لیں جو بلوچ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہوتے ہیں. ریسنٹلی جو ریشل پروفائلنگ کی جا رہی ہے بلوچ اور پشتون اسٹوڈنٹس کی، یہ تمام واقعات جڑے ہوئے ہیں کیونکہ یہ ہماری سیکیورٹائزیشن کے نام میں اور ہمارے سے پیسے لے کے ہمارے پہ ہی جبر اور ظلم کرتے ہیں اور اسے جسٹیفائی کرتے ہیں. اور اس سلسلے کو ہمیں منظم ہو کے روکنا ہوگا، یا تو ایسے واقعات کا ہم خاتمہ نہیں کر سکتے. یہ جو پدر شاہانہ سوچ ہے، جو سرمایہ دارانہ سوچ ہے، یہ اتنا زیادہ ہمارے معاشرے میں امبیڈ ہو چکی ہے کہ آج وہ ایک خونی شکل اختیار کر رہی ہے. تو اس لیے میں مانتی ہوں کہ اس میں بالکل ہماری جو ایک پورا تعلیمی نظام ہے اس کا رول ہے. انہی آپ ہاسٹلز میں دیکھیں کہ عورتوں پہ پابندیاں کیا کیا لگائی جاتی ہیں. یہی وہ عورتوں کو کہتے ہیں کہ آپ 4 بجے کے بعد باہر نہیں نکل سکتے، آپ اس بندے کے ساتھ بات نہیں کر سکتے، آپ یہ نہیں کر سکتے، وہ نہیں کر سکتے. سیکیورٹائزیشن کے نام میں یہ سارا کچھ کیا جاتا ہے. لیکن انہی ہاسٹلز میں آپ ایک لڑکی کی جان کی حفاظت بھی نہیں کر سکتے، یا اس پہ بھی آپ کو اکاؤنٹیبلٹی نہیں دے سکتے. ہمیں لگتا ہے یہ انتہائی شرمناک ہے، اور اس کے خلاف ہم ایمان کی فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں، تمام ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو اس پہ آواز بلند کریں گے. اور جس طریقے سے ہم نے مشال خان کو نہیں بھولنے دیا، حیات بلوچ کو نہیں بھولنے دیا، نمرتا چاندانی جس کی ابیوز کی گئی اور اس کی مرڈر کو ایک سوسائڈ ایڈمن نے رول کیا اور پولیس نے بھی کور اپ کیا، اس طریقے کی چیز ہم ناانصافی ہم ایمان کے ساتھ بھی نہیں ہونے دیں گے. ہم اسے ایک ریزسٹنس کے سمبل کے طور پہ یاد کرتے ہیں، اور اس سرمایہ دارانہ اور پدر شاہانہ نظام کے خلاف ایک مزاحمت کی ہم اسے نشانی سمجھتے ہیں. اور اس کے لیے انصاف کی جدوجہد تمام مظلوم اور محکوم عوام کی اور عورتوں کی آزادی کی اور انصاف کی جدوجہد سے ڈفرینٹ نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام آباد پولیس کو ہم یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہماری مانسرا کی بیٹی 19 اپریل کو اسلام آباد کے ایک نجی ہاسٹل کے اندر بے دردی سے اس کا قتل کیا گیا. پیچھے ہو جائیں. نیشنل پریس کلب اسلام آباد کی توسط سے ہم اپنے اس عدلیہ کو اور اسلام آباد کی پولیس کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ مانسرا کی غیور عوام اپنی مانسرا کی بیٹی کے ساتھ ہے. آج یہ پرامن احتجاج جہاں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے سامنے کیا گیا ہے، اور آج میڈیا کی توسط سے ہم آپ کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے چند ہفتوں کے اندر اگر یہ قاتل نہ گرفتار ہوا تو انشاءاللہ ہم پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا دیں گے. اور جب تک ہمارا قاتل گرفتار نہیں ہوتا، ہماری مانسرا کی بیٹی کو انصاف نہیں ملتا، انشاءاللہ ہم آپ کو چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے. اور یہ مانسرا کے غیور عوام کے سامنے یہ میں آپ کو رمنا تھانہ کے جو ایس ایچ او ہے، ہم آپ کو یہ بات واضح طور پر بتانا چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ یہی عوام سیدھا آپ کے تھانے کے آگے آئے اور وہاں پر یہ کیمپ لگائے اور رمنا تھانہ کے ایس ایچ او صاحب، کیا آپ کی بیٹی نہیں ہے؟ کیا آپ کے گھر میں مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ کیا اس لوگوں کو اس طرح سے آپ ذلیل کریں گے؟ آج آپ لوگوں کے سامنے گزشتہ چند روز پہلے ٹک ٹاکر ثنا یوسف جس کو جو ہے وہ قتل کیا گیا، لیکن 24 گھنٹے گزرنے سے پہلے اس کا قاتل اگر گرفتار ہو سکتا ہے، نہ کوئی اس کی جیو فینسنگ کی رپورٹ تھی. آج ہمارے مانسرا کی یہ بیٹی جس کی تمام تر ثبوت کے ہوتے ہوئے آپ لوگوں نے ابھی تک کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کی وجہ سے جو ہے وہ قاتل گرفتار ہو. اور یہ میں میڈیا کی وساطت سے ایک اعلان اور کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے نمبر پر آج اس
جو وارڈن ہے اس کو فی الفور گرفتار کیا جائے اور اس کے خلاف FIR درج کی جائے کہ اس ٹائم وہ کہاں پر تھا. CCTV فوٹیجز آپ کے پاس ہیں. اگر قاتل گرفتار ہو گیا ہے تو اس کو میڈیا کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ جو مظلوم ہیں ان کو ان کی دادرسی ہو سکے. والسلام. بہت شکریہ جی. کا شکریہ. آج آپ ہمارے ساتھ یہاں اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے سامنے پریس کلب کے سامنے آئے ہیں. ایمان کی آواز بن کے آئے ہیں جسے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا ہے. ایمان کی آواز کو مطلب ایمان افروز جو کہ 19 اپریل کو اسلام آباد G10-1 میں کائنات گرلز ہاسٹل کی وارڈن منزہ کوثر کے انڈر اس کی نگرانی میں ایمان کو مرڈر کیا گیا, ایمان کو شہید کر دیا گیا. کیوں کیا گیا؟ مطلب سب سے پہلے تو ہمارا سوال یہ ہے کیوں ہوا اس کی نگرانی میں یہ سب, اور اس کے بعد اتنے کوسچنز ہیں کہ وہ جو قاتل تھا اس کے فنگر پرنٹس موجود ہیں, اس کی CCTV فوٹیج موجود ہے, وہ تو ہمیں پولیس پرووائڈ نہیں کر رہی. کیوں نہیں کر رہی یہ بھی ایک کوسچن ہے. اور اس کے علاوہ جو خود ہم نے تھوڑی سی ایک کلپ بنائی تھی اپنے فون سے, اس کو انہوں نے ہمیں یہ بولا 2 مہینے تو پہلے انہوں نے ہمیں بولا کہ آپ چپ رہیں, آپ میڈیا پہ نہیں جائیں, آج نہیں تو کل نہیں تو 4 دن کو ہم آپ کو انصاف دلائیں گے. لیکن آج 2 مہینے ہو گئے ہمیں کوئی انصاف نہیں ملا. مطلب اتنا ہوا ہے کہ ہمیں بار بار بلایا گیا اور یہی بولا گیا کہ آپ سوشل میڈیا پہ مت دینا. بہت سے سوشل میڈیا کے بندوں نے ہم سے کانٹیکٹ کیا کہ ہمیں تو یہ پتہ چلا ہے کہ ایمان کی فیملی نہیں بولنا چاہ رہی. کیوں نہیں بولنا چاہ رہی ایمان کی فیملی؟ کیا ایمان جو ہے وہ صرف ہماری بیٹی تھی؟ وہ یہاں ایک اسلام آباد کی بیٹی تھی, وہ پورے پاکستان کی بیٹی تھی, اور ہم سب اس کے لیے آواز اٹھائیں گے. ایمان کو مطلب ہماری جتنی بھی اتھارٹیز ہیں ان سے میرا ایک کوسچن ہے کہ وہ مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بولا تھا کہ تمام انسان جسم واحد کی طرح ہیں. اگر کسی کی آنکھ میں بھی تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے, اور اگر کسی کے سر میں درد ہوتا ہے تو پورے جسم میں درد ہوتا ہے. تو میرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا تم لوگوں کو اتنا نہیں درد ہوا کہ جتنا اس کی فیملی کے ہوا ہے؟ ایمان ابھی ریسنٹلی عید گزری ہے, تو آپ سب نے سوچا ہے کہ ایمان کے گھر میں کیا قیامت تھی اس دن؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. تم لوگ تو یہاں عید منا رہے تھے, لیکن ایمان کی فیملی ایک قیامت سے گزر رہی تھی. ان کے جو دل سے آہیں نکل رہی تھیں, ان کی جو فریادیں تھیں وہ عرش تک تو جا رہی تھیں, لیکن فرش والے جتنے بھی حکمران ہیں وہ کان لپیٹے سوئے ہوئے تھے. انہوں نے ایمان کی آواز نہیں اٹھائی. کیوں نہیں اٹھائی؟ آج ہم یہاں پہ آئے ہیں, ہم ایمان کے لیے انصاف لے کے جائیں گے. آج بھی ہمیں جب ہم نے پروٹیسٹ کی کال دی ہے تو ہمیں اسٹرکٹلی منع کیا گیا, کالز پہ کالز آئی کہ آپ سوشل میڈیا پہ نہیں جائیں, آپ اپنا پروٹیسٹ کینسل کریں. کیوں کینسل کریں ہم؟ وجہ کیا ہے؟ ہم کبھی بھی کینسل نہیں کریں گے ایمان کے لیے پروٹیسٹ. الٹا ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کل تک ویٹ کریں. کیوں؟ ہم 2 مہینے جو ویٹ کرتے رہے وہ کیا تھا؟ کیا وہ اس میں ہم لوگوں کو انصاف نہیں مل سکتا تھا کہ ہماری ایک کال پہ اب ہمیں آپ 1 دن میں ایمان کا قاتل ڈھونڈ کے دیں گے؟ ہم ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے. میں اپنی ریکویسٹ کروں گی تمام اتھارٹیز سے, اور سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز ایمان کے کیس میں اس کی جو وارڈن ہے ہاسٹل کی G10-1 میں جو منزہ کوثر کائنات ہاسٹل کی وارڈن ہے اس کو انوالو کیا جائے. پولیس اس کو انوالو نہیں کر رہی. 3 اس کی روم میٹس ہیں جنہیں 1 مہینے باؤنڈ کر کے رکھا گیا کہ تم لوگ اسلام آباد سے باہر نہیں جاؤ گی. 2 بجتے تھے رات کے, 3 بجتے تھے, ان کو کالز کی جاتی تھیں کہ آ جائیں ہمیں اپنا بیان دیں. کیوں نہیں؟ وہ تو چھوٹی بچیاں تھیں. تم لوگوں نے وارڈن سے ابھی تک بیان کیوں نہیں لیا؟ جب ہم لوگوں نے, میرے بھائی نے, میرے انکل نے جا کے بولا کہ وارڈن اسلام آباد سے باہر نہیں جائے گی, تم لوگوں نے اس کو حج پہ کیوں جانے دیا؟ اور ابھی بھی تم لوگ یہی بول رہے ہو کہ وارڈن کے خلاف نہیں بولو گے. کیوں نہیں بولیں گے؟ وہ پراپر انوالو تھی اس چیز میں, اور ابھی وہ لوگوں کو بولتی ہے کہ آ جاؤ میرے ہاسٹل
और वो लोगों को बोलती है कि वीडियोस बनाओ, ये करो, वो करो। क्यों? हम एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से हैं, जबकि वार्डन किसी जनरल कर्नल, ठीक है वो आर्मी से बिलोंग करती थी, लेकिन कानून तो सबके लिए एक है, लॉ तो एक है ना। मेरी रिक्वेस्ट है कि हमें बहुत जल्द इंसाफ दिया जाए, अदरवाइज हम लोग इससे भी आगे जाएंगे। थैंक यू। इसके अलावा दस्तूर नामंजूर, नामंजूर, एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर, जालिमों जवाब दो, खून का हिसाब दो, SHO जवाब दो, खून का हिसाब दो, IG तुम जवाब दो, खून का हिसाब दो, DSP तुम जवाब दो, खून का हिसाब दो। इसके अलावा मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सब हमारे साथ ईमान की आवाज़ बने हैं, और उम्मीद है कि आप आगे तक हमारी आवाज़ बनेंगे। IIUI के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ईमान के फ्रेंड्स हैं, ईमान की फैमिली मेम्बर्स हैं, स्पेशली जो IIUI के लॉ डिपार्टमेंट के इब्राहिम एडवोकेट हैं और एडवोकेट राज अली शाह, हम उनका स्पेशल थैंक्स करेंगे कि उन्होंने हमारे साथ आवाज़ उठाई और हमें यकीन दिलाया कि हम आपके साथ हैं, हम इंसाफ छीनेंगे, हम इंसाफ लेंगे नहीं, और हमें अदालतों में अब जाना पड़ेगा, हम अदालतों में जाके इंसाफ लेंगे। अगर पुलिस हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करेगी तो हमें जिस दरवाजे पे जाके इंसाफ लेना पड़ा हम लेंगे। थैंक यू की अपील कर रहे हैं, और जो हॉस्टल की इंतज़ामिया है और जो वार्डन है उनको ख़ास तौर पे इसके लिए उनको इस प्रोसेस में शामिल किया जाए और उनसे सवाल किए जाएं कि वो कहाँ थे और उन्होंने उनसे अभी तक क्यों नहीं उनको शामिल किया गया। अब मैं चाहूँगी कि PRSF से हमारे साथ हैं फातिमा, तो अगर वो आके बात कर सके, प्रोग्रेसिव स्टूडेंट फेडरेशन, वो हमसे जो स्टूडेंट्स के लिए आवाज़ बुलंद करते, अगर वो आके हमसे बात कर सके। दूसरे के उस कल्चर को जो कि इस तरह के कत्ल को, इस तरह के मजालिम को जो है वो परवान चढ़ाता है। मुआशरे की वो सोच जिनको लगता है कि ये वो कर सकते हैं, उन आदमियों की वो सोच जिनको लगता है कि वो ये कर सकते हैं। लड़कियां जो कि अपना काम कर रही हैं, पढ़ रही हैं, आगे बढ़ रही हैं, उससे उनको तकलीफ। तबे लोगों की कोई गिरफ्तारी हुई है, तो इस सिलसिले में इस्लामाबाद में जो लोग मौजूद हैं, तलबात मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे, और दीगर जो सिविल सोसाइटी के उनके साथ लोग आए हुए हैं मानसेरा से। जब आप टेस्ट कर रहे हैं, आज 2 महीने गुजर चुके हैं, हमारे साथ पुलिस कोई कोऑपरेट कुछ भी नहीं कर रही। हालांकि CCTV फुटेजेस मौजूद हैं, उसके फिंगरप्रिंट्स मौजूद हैं, हर चीज़ मौजूद है, लेकिन पुलिस हमारे कातिल को गिरफ़्तार करने में नाकाम है बिल्कुल। और जैसा कि आज जैसा कि हम सुबह सवेरे से मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, पुलिस हमें मिसगाइड कर रही है, कभी एक थाने बुला रही है, कभी दूसरे थाने बुला रही है कि हमने आपका कातिल गिरफ़्तार कर लिया है, लेकिन अभी तक मेरे अंदाजे से कोई भी ऐसी गिरफ़्तारी नहीं हुई। DIG साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी है, लेकिन मैं 2-3 जगहों पे गया हूँ कि मुझे शनाख्त करवा दें या हमारा कातिल हमें कुछ उसका क्लू दिखा दें, लेकिन अभी तक पुलिस ने हमारे साथ कुछ भी ऐसा नहीं किया। हमें इधर उधर जलील कर रही है, घुमा रही है, एक थाने से दूसरे थाने, इस तरह बस इधर उधर घुमा रही है और कुछ भी नहीं कर रही। हम बड़े डिसअपॉइंट हो चुके हैं पुलिस की इस कारकर्दगी से। जी शुक्रिया। दूसरे के उस कल्चर को जो कि इस तरह के कत्ल को, इस तरह के मजालिम को जो है वो परवान चढ़ाता है। मुआशरे की वो सोच जिनको लगता है कि ये वो कर सकते हैं, उन आदमियों की वो सोच जिनको लगता है कि वो ये कर सकते हैं। लड़कियां जो कि अपना काम कर रही हैं, पढ़ रही हैं, आगे बढ़ रही हैं, उससे उनको तकलीफ